اگر آپ سیڈیٹیریس ہیں تو آپ آغا خان چہارم کے ذائچہ سے خود کو سمجھ سکتے ہیں دھن و راشی برج قوس آپ کا ذائچہ میں وجود کیا ہے بنی نو انسانیت کی زندگی میں برج قوس کا کردار کیا ہے فروری دوہزار پچیس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ایک آفتاب امامت غروب ہو گیا اور اس کے غروب ہوتے ہی ایک نیا آفتاب امامت تلو ہوا میں نے چند دن پہلے ہی فروری کے آغاز میں پلینٹری پریڈ پہ جو ویڈیو بنایا تھا اس میں یہ کہا تھا کہ قواقب کی یہ صف بندی قواقب کی یہ پریڈ اس بات کی جانب اشارہ کر رہی ہے کہ کوئی آنے والا ہے کسی کو رخصت کیا جانا مقصود ہے اور کسی کا استقبال ہونا ضرور ہے منجم کیا جانے تیری شان عظیمی مقصود کائنات ہے تابع ستارہ نہیں تیرہ دسمبر انیس سو چھتیس صبح سات بج کے سولہ منٹ پیرس فرانس میں پیدا ہونے والے برج امامت کے انچاسویں تاجدار اور چوتھے آغا خان حیز ہائنس شاہ کریم الحسین حاضر امام آغا خان آپ کی ولادت بس عادت اب حسن اتفاق دیکھیے کہ اسینڈنٹ سیڈیٹیریس ہے یعنی رائزنگ سٹار برج قوس ہے سان سائن بھی سیڈیٹیریس ہے اور مون سائن بھی سیڈیٹیریس ہے سیڈیٹیریس ہے کیا اگر آپ سیڈیٹیریس ہیں تو آپ آغا خان چہارم کے زائچہ سے خود کو سمجھ سکتے ہیں سیڈیٹیریس دھن و راشی برج قوس آپ کا زائچہ میں وجود کیا ہے بنی نو انسانیت کی زندگی میں برج قوس کا کردار کیا ہے آپ کا ایک جنرل زائچہ میں نائنٹھ ہاؤس ہوتا ہے اور جب سیریٹیریس کسی بھی ذائچہ میں پہلے گھر کا مالک بنتا ہے مسلمان ستارہ شناس برج قوس کو جب ذائچہ کے پہلے گھر میں دیکھتے ہیں تو یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ روحانی انسان ہے یہ خوش قسمت انسان ہے اس کا تعلق مذہب کے ساتھ ہے تصوف کے ساتھ ہے حکمت کے ساتھ ہے عبادت کے ساتھ ہے گہرے عمیق اسرار و رموز کے ساتھ ہے فلسفہ کے ساتھ ہے عقائد اور رجحانات کے ساتھ ہے بلند پایا بلند مرتبہ فکر اور مراتب کے ساتھ ہے یہ درسگاہ سے تعلق رکھتا ہے یہ مراقبہ سے تعلق رکھتا ہے یہ عبادت گاہ سے تعلق رکھتا ہے یہ تعلیم سے تعلق رکھتا ہے یہ ہوائی سفر اور ہوائی سفر کے لیے استعمال ہونے والے جہاز سے تعلق رکھتا ہے یہ بے پناہ غیر ملکی اسفار سے تعلق رکھتا ہے یہ عالمی سفارت کاری سے تعلق رکھتا ہے تو برج قوس آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ آپ کیا ہیں آپ کا صرف ایک برج اگر برج قوس ہو تو یہ چیزیں آپ میں موجود ہوں گی اور اگر دنیا کے کسی عظیم انسان کا تال شمسی بھی برج کوس ہو یعنی سن سائن بھی سیڈیٹیریس مون سائن بھی سیڈیٹیریس اور ایسینڈنٹ رائزنگ سائن بھی سیڈیٹیریس ہو تو اسے پرنس کریم آغا خان کہتے ہیں برج کوس کا حاکم کوکب یعنی سیڈیٹیریس کا لارڈ جوپیٹر جسے ہندی میں گرو اور اردو میں مشتری کہا جاتا ہے روحانیات کا سعادت اور خوشبختی کا علم اور عمارت کا عظیم قوقب ہے ہمارے نظام شمسی کا سب سے بڑا قوقب ہے اور مشتری جو کہ وسعتوں پھیلاؤ اور عظیم کائناتی روحانیات کا محور و مرکز ہے اس کا تعلق علماء سے ہے مشایخ سے ہے بزرگوں سے ہے اقابرین کے ساتھ ہے بڑے بڑے عالمی لیڈروں کے ساتھ ہے وہ لوگ جو دنیا میں اپنی تاریخ مرتب کرتے ہیں جو دنیا میں اپنا نام روشن کرتے ہیں اپنی اقدار قائم کرتے ہیں اپنی تہذیب و تمدن اور اپنے بزرگوں کے افکار کو زندہ و جاوید کرتے ہیں جو علم و حکمت کو ترقی بخشتے ہیں وہ لوگ مشتری کے زیر اثر ہوتے ہیں چاہے وہ مسجد میں نماز پڑھانے والا امام ہو چاہے وہ خطبات و دروس اور لیکچر دینے والا شیخ الجمہ والجماعت ہو چاہے وہ مفتی اعظم الازہر ہو چاہے وہ آپ کے محلہ کا ایک امام مسجد ہی کیوں نہ ہو یہ سب مشتری کے زیر اثر آتے ہیں عبادت گاہوں کے خدمت گزار مشتری کے زیر اثر ہیں جوپیٹر کے زیر اثر ہیں اور میں نے پچھلے برس آپ کو یہ بتایا تھا کہ جوپیٹر ان جیمینائی ڈاؤن فال ہوتا ہے حالت وبال میں ہوتا ہے حالت انحطاط میں ہوتا ہے اور یہ بھی بتایا تھا کہ مشتری جب برج جوزا میں قیام کرتا ہے تو علماء اور مشایخ کی اموات کثرت کے ساتھ ہوتی ہیں تو ہم نے دیکھا کہ مئی دو ہزار چوبیس سے اس سلسلے کا آغاز ہوا ہے اور جون دو ہزار پچیس تک تقریباً تیرہ ماہ یہ سلسلہ چل رہا ہے تو مشتری حبوت میں ہوتے ہوئے دنیا سے علماء اور مشایخ کی رخصتی اور ان کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے عمل کا محرک بن رہا ہے قانون قدرت کے مطابق فل مدبرات امرا امور الحیہ کی تدبیر کرنے والے یہ قواقب اور سیارگان اپنا اثر کامل طریقے سے دکھا رہے ہیں پرنس کریم آغا خان چوتھے آغا خان تھے اور چار کا تعلق یورینس کے ساتھ ہے میں ویسٹرن کبالس پروپیکل, اسلامی یونانی اور جفری علم نجوم آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں میں جانتا ہوں کہ ویدک سسٹم میں راہو کا تعلق چار نمبر کے ساتھ ہے مگر ہمارے پرشین سسٹم میں چار نمبر یورینس کے ساتھ متعلق ہے تو جب آغا خان کی ولادت ہوئی تو یورینس ان ٹورس ہے اب ایک بہت پتے کی بات آپ دیکھئے یورینس ایک برج میں سات سال رہتا ہے جب آغا خان انیس سو چھتیس میں پیدا ہو رہے ہیں تو یورینس برج سور میں ہے اور پھر چوراسی سال برج سور سے یورینس نے اپنا سفر شروع کیا اور بارہ برجوں میں گھومتا ہوا ٹھیک اسی مقام پر پہنچا جب آغا خان کی ولادت کے وقت یہ یہاں پہ موجود تھا تو چوراسی سال کا سفر یورینس نے پرنس کریم آغا خان کے ساتھ کیا ہے یورینس کا تعلق انقلاب کے ساتھ ہے تبدیلی کے ساتھ ہے جدت کے ساتھ ہے بغاوت کے ساتھ ہے اور بالکل ہر چیز کو بدل دینے کے ساتھ ہے یورینس نیو ایج ایکوا ایج مارڈرن ایج کا پلانٹ ہے چنانچہ جماعت میں ہیز رائل شاہ آغا خان سویم کی ایک قدار امامت کی منتقلی کے بعد آپ نے دیکھا کہ بہت بڑا انقلاب روحانی جماعت میں برپا ہوا اور یہ چوراسی سالہ انقلاب جو چلا اس انقلاب میں پچپن سالہ امامت کا جو عرصہ آیا ہے اس میں دو پانچ بھی بڑی قوت کے ساتھ موجود ہیں پھر آغا خان چہارم کے ذائچہ میں جو یورینس موجود ہے وہ سات سال ایک برج میں قیام کرتا ہوا بارہ برجوں میں چوراسی سال میں ٹھیک اسی مقام پہ, پہ پہنچا جہاں یورینس اور آغا خان کا سفر ختم ہو رہا ہے اور اب یورینس جیمینائی کی جانب بڑھ رہا ہے آغا خان کے پیدائشی ذائچہ میں سیٹرن بھی آئیسز میں ہے ٹھیک اس مقام پر جس مقام پہ آج موجود ہے جب آغا خان کی ولادت ہوئی تو زحل کی معظم برج حوت میں پائسز میں حالت فراہم ہے اور زحل ہر برج میں ڈھائی سال قیام کرتا ہے بارہ برجوں میں اپنا یہ چکر اٹھائیس سال میں مکمل کرتا ہے تو آغا خان کے پیدائشی ذائچہ میں برج ہوت میں رہنے والے زحل نے تین مرتبہ بارہ برجوں کا چکر کاٹا اور اٹھائیس جمع اٹھائیس جمع اٹھائیس چوراسی سال آغا خان کے ذائچے کا تواف کیا کائنات کر رہی ہے میرے اعظم کا طواف لوگ سمجھتے ہیں میرا ستارہ گردش میں ہے میں نے آج ہی جو ویڈیو اپلوڈ کیا ہے اسلامک اسٹوالوجی ہوپ اسلامک تاجک اسٹوالوجی لیونر سٹیشنز مون مینشنز ابن عربی اخوان خوان اسٹوالوجی اس میں میں نے آج ہی آپ کو یہ بتایا ہے کہ اٹھائیس منازل قمری ہیں اور اخوان الصفا صوفیاء اولیاء عارفین مشایخ اور ماہرین علوم روحانیہ اور بالخصوص جماعت باطنیہ کے عظیم داعی شیخ الاکبر محی الدین ابن عربی تائی حاتمی الاندلسی آپ مولود کو دیکھ کر اپنے علم باطن سے اپنے علم کشف سے اور سپریچول، آسٹرالوجیکل، وزڈم سے سٹیشن ڈیوائن سے اس کا اسم اعظم اسے بتا دیا کرتے تھے وہ اٹھائیس سٹار ہوتے ہیں آغا خان چہارم آپ کا جو سٹار ہے وہ برج قوس کی منزل قمری کا بیسواں مینشن نائم ہے اور نائم کا اسم آزم یا محیی ہے اے حیات دینے والے اے زندگی عطا فرمانے والے تو امام اپنے بہت سے مریدوں کو یا ح یا قیوم کا ورد ہی تعلیم دیا کرتے تھے تو برج قوس آپ کو بڑا فائدہ ہو رہا ہے برج قوس اگر آپ قمر کی منزل نمبر بیس نائم میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا اس میں آزم یا محیی بنے گا لائف گیور زندگی عطا فرمانے والا آپ حیات بخش قوتوں کے مالک ہیں ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں اسی ویڈیو میں میں نے آپ کو آج ہی بتایا ہے کہ آپ کو اپنی زندگی سنوارنے کے لیے آپ کا سٹار معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا سٹار کیا ہے اور آپ کس مقصد کے لیے پیدا ہوئے ہیں آغا خان چہار کا پیدائشی ذائچہ آپ کے سامنے ہے ٹروپیکل ابن عربی سسٹم میں یہ صاف روشن واضح اور منور ہے کہ نعائم کی منزل میں آغا خان چہارم پیدا ہوئے اور ان کا اسم آزم محیی بنتا ہے حیات بخش قوتوں سے اللہ نے ان کو نوازا اور وہ لائف گیور تھے انہوں نے بہت سے مرنے والوں کو زندگی بخشی حیات دی یہ ایک اچھا ڈاکٹر ہو سکتا ہے روحانی معالج ہو سکتا ہے ایک اچھا طبیب ہو سکتا ہے ایک اچھا حاضق ہو سکتا ہے جو بچہ منزل نائم میں پیدا ہو اس کا تعلق میڈیکل سائنس میں کامیابیوں سے اسے روشناس کروائے گا روحانیات سے اس کو ہمکنار کروائے گا اس بات کو اچھی طرح سے سمجھ لیجئے اور اگر میں زائچہ کی باریکی میں اتروں اور فکسڈ سٹار وہ ستارہ جب تلو تھا جب آغا خان چہارم کی پیدائش ہوئی جو آغا خان چہارم کا حقیقی ستارہ ہے تو وہ ستارہ مرج قوس کا تیرمہ درجہ اور اکاون دقیقہ ہے جہاں پہ نورما کلسٹر اس وقت چمک رہا تھا یہ نورما کلسٹر کیا ہے سکوائر لیول کا ایک بہت بڑا عظیم الشان منور سٹار ہے جو دیانتداری، صداقت امانت طرز تعمیر میں جدت ثقافت کی حفاظت ثقافتوں کو زندہ رکھنا اپنے ورثہ کی حفاظت کرنا اس کو ثابت کرتا ہے ورثہ کی حفاظت کس طرح کی جاتی ہے ایک لائن آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جب محبوب الہی شیخ نظام الدین اولیا ادس سر رحو کے مزار اقدس کا طے خانہ کھلا تو پرنس کریم آغا خان نے انڈین گورنمنٹ کو خط لکھا کہ اس تہ خانہ میں جو نوادرات علمی اور جو ورثۂ علم و حکمت پوشیدہ ہے اور جو روحانی مخفی خزائن اس پہ میں دفن ہیں وہ ہمارے بزرگوں کے ہیں وہ ہماری نشانیاں ہیں اس کے دلائل اور ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں یہ سارا واقعہ ہندوستان کے اخبار میں شائع ہوا تھا آپ اسے دیکھ لیجئے۔ تو نورما کلسٹر یہ بتاتا ہے کہ اس ستارے کا حامل اپنے آباؤ اجداد کے عظیم اماراتی تعمیراتی ورثہ کی بھی حفاظت کرے گا اس کی نگاہداشت کرے گا تو مصر میں جامع الظہر اور مسجد فاطمہ تو سے لے کر پوری دنیا میں جہاں جہاں اسماعیلیہ کے عظیم تاریخی نشانات اور مقامات موجود تھے آغا خان نے ان کا انتظام اپنے ہاتھ میں لیا یہ ہے نورما کلسٹر ستارے کی آسٹرالوجی نورما کلسٹر بہت دور پار کا ستارہ ہے اور یہ بہت عظیم شان ستارہ ہے اور یہ گریٹ اٹریکٹر ہے کشش عظیم رکھتا ہے لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے یہ دس ہزار کہکشاؤں میں سے ایک کہکشاں میں سب سے زیادہ روشن اور چمکدار ستارہ ہے